بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مش شام كشير ميدان ماشي مهران کے خلاف مشاہل مظاہرین نے گورنر آفس پر دعویٰ بولتے ہوئے عمارت کچھ حصے کو آگ لگا دی. جی ٹی وی جون مطابق مشاہل مظاہرین نے حکومت مخالف نعرے لگائے اور صدر بشار الاسد سے مستعفی ہونے کا بھی مطالبہ کیا. گورنر آفس کی عمارت پر آویزہ صدر بشار الاسد کی تصویر پاڑ دی گئی جب سیکورٹی فورسز کی فائرنگ سے ایک شخص کو ہلاک چار زخمی ہو. یہاں یہ امر قابل ذکر ہے کہ شام میں طویل عرصے سے جاری خانہ جنگی اور مغربی پابندیوں کے باعث معاشی حالات بے حد خراب ہیں. اقوام متحدہ کے مطابق شام میں 90% سے زائد آبادی غربت سے بھی نیچے زندگی گزار رہی ہے.